अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। सिस्टर, आपसे उम्मीद की जाती है वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। सिस्टर, आज मैं एक नावल के साथ आपकी हाजिर खिदमत हूँ। चलिए चलते हैं नावल की जानिब, जिसका नाम है अभी कुछ फूल खिलने हैं। किस्त नंबर 11। मेरी बात का जवाब दिए बगैर तुम बाहर नहीं जा सकते। सदफ की चिल्लाती आवाज़ पर शहवार के कदम दरवाजे के बाहर ही ठठक कर रुक गए थे। तुम्हारा सिर्फ दिमाग खराब है और कुछ नहीं। शावेज ने दुरुस्ती से अपना बाजू इसकी गिरफ्त से छुड़वाया था। अच्छा, तो फिर तुम ही बता दो, वो नायाब तुम्हारे साथ माल में क्या कर रही थी? बताया तो है, इत्तफाकन वहाँ मिल गई। अच्छा, सदफ की तंजिया आवाज़ गूंजी। इत्तफाकन ही वो तुम्हें अब माल में मिल जाती है। इत्तफाकन ही तुम इसे शॉपिंग करवाने की ऑफ़र करते हो और इत्तफाकन ही उसके साथ डिनर करने बैठ जाते हो। तुम किसे बेवकूफ़ बना रहे हो शावेज? शावेज झिंझलाया। माम सही कहती हैं, दिन ब दिन तुम्हारा दिमाग ख़राब होता जा रहा है। मैं अच्छी तरह जानती हूँ ये सब तुम्हारी माम का किया धरा है, लेकिन मैं बता रही हूँ शावेज, ये दोनों मिलकर तुम्हें बेवकूफ़ बना रही हैं, सिर्फ़ और सिर्फ मुझसे बदला लेने के लिए। ओह शट अप। मैं कोई दूध पीता बच्चा नहीं हूँ, सब समझता हूँ। अब अगर तुम मेरी जासूसी करने लग गई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। आई वार्न यू सदफ। वो झटके से दरवाज़ा खोलकर बाहर निकला था। शहवार डर कर 2 कदम पीछे हटी। पागल हो गई है तुम्हारी बहन, इसे समझाओ। वैसे ही सच कहते हैं लोग, औरत की अकल इसके टखनों में होती है, लेकिन हर औरत की नहीं शायद। इस पर एक गहरी मायनी खेज निगाह डालता वो बाहर चला गया था। शहवार फौरन दरवाज़ा धकेलती अंदर आई। अपने तेज़ तनफ़ुस पर काबू पाने की कोशिश करते सदफ ने चौंक कर इसे देखा था। यह सब क्या था सदफ? वो ऐसे थक कर काउच पर बैठी जैसे मीलों का सफ़र पैदल तय कर आई हो। तुम दोनों तो बहुत आइडियल ज़िंदगी गुजार रहे थे, फिर अब क्या गलत फहमी पैदा हो गई है? जब तक वो जिंदा है तब तक हमारे दरमियान कुछ ठीक नहीं हो सकता। सदफ भड़कते हुए बोली। शुरू दिन से इनकी ये कोशिश रही है कि किसी तरह शावेज को मुझसे बदगुमान करके इस नायाब को इस घर में लाने की राह हमवार हो जाए। लेकिन शावेज भाई तो मोहब्बत करते थे तुमसे, वो क्यों आ गए इनकी बातों में? क्या मोहब्बत इतनी ही कमज़ोर और नाकाबिले एतबार होती है सदफ? मोहब्बत? सदफ बुड़बुड़ाई। शहवार को इसकी जहनी हालत ठीक नहीं लगी थी इस वक्त, और सदफ इसको बता नहीं पाई थी कि वो इसकी जुल्फ़ों का असीर हुआ था। इसके खूबसूरत चेहरे और होशो रुबा हुस्न पर मर मिटा था। वो घाघ घाट घाट का पानी पीने वाला दरियाफ्त का परिंदा, इसे अपनी दस्तरस में करके, इसे हासिल करके अब इससे उकताने लगा था। एक नए जहान की तस्खीर के लिए लंबी उड़ान भरने के बहाने ढूंढने लगा था। दोनों हाथ चेहरे पर फेरती, शिकस्त खोरदा तासुरात मिटाने की साई करती वो उठ खड़ी हुई थी। हाजरा, जूस वगैरह ले आओ। दरवाजे पर खड़े होकर मुलाजमा को आर्डर दिया। वो जी, बड़ी बेगम साहिबा ने मना किया है आपका कोई भी काम करने से। उन्होंने कहा आपको कुछ चाहिए तो खुद किचन में जाकर ले लिया करें। मुलाजमा की मिनमिनाई हुई आवाज़ सुनाई दी थी। दफ़ा हो जाओ तुम, बड़ी बेगम साहिबा की चमची। जिल्लत के एहसास से इसका चेहरा जल उठा था। गालियां देते ज़ोर से दरवाज़ा बंद किया था। शहवार फौरन उठ खड़ी हुई थी। प्लीज़ सदफ, खुद पर काबू रखो। गुस्सा किसी भी मसले का हल नहीं होता। काशिफ के निकाह पर तो आओगी ना? सदफ ने मुंतशिर जहन के साथ असबात में सर हिला दिया था। मुख्तसर अरसे से मैं सबकतगीन की अकेडमी में अपनी अलग पहचान बना ली थी। इसकी दिन रात की दौड़ धूप का समर मिलना शुरू हो गया था।
جس دن اس نے اکیڈمی کے ساتھ ملحقہ اپنا نیٹ کیفے اور کمپیوٹر سینٹر کھولنے کا بتایا تو پھپھو سجدے میں گر گئی تھیں۔ اس نے سب سے پہلے تھوڑا تھوڑا کر کے بینک سے کر لیا قرضہ واپس کرنا شروع کر دیا تھا۔ کچن کی شیلف پر رکھے مسالہ جات اور دال چاول کے ڈبے خالی ہونے سے پہلے ایک بار پھر بھر جاتے۔ فریج میں تازہ دودھ، انڈے، پھل اور بریڈ ہمیشہ وقت موجود رہتے۔ پھپھو کی دوائیاں وقت سے پہلے آ جاتیں۔ سبکتگین کے خون پسینے سے اگتی بے فکری اور خوشحالی کی سبیلیں پھلنا پھولنا شروع ہو گئی تھیں۔ اس رات وہ معمول سے قدرے جلدی گھر واپس آ گیا تھا۔ کھڑکی کے پٹ سے سر ٹکائے وہ محویت سے دور آسمان پر چمکتے چاند کو دیکھ رہی تھی۔ کھٹکے کی آواز پر مڑ کر دیکھا۔ سبکتگین نے ہزار ہزار کے کچھ نوٹ اس کی طرف بڑھائے۔ مجھے یہ نہیں چاہیے۔ شہوار نے نگاہوں کا زاویہ بدل لیا تھا۔ رکھ لو دور، کاشف کے نکاح کے لیے شاپنگ وغیرہ بھی تو کرنی ہوگی۔ اس کا لہجہ، اس کے الفاظ، اوپر سے اس کا یوں دور کہنا قیامت سی ڈھا گیا۔ شہوار کا دل پسلیاں توڑ کر باہر آنے کو بےتاب ہوا، لیکن دماغ اف، وہ محض اپنی ماں کو خوش کرنے کے لیے یہ سب کر رہا ہے۔ پہلے بھی تو ان کی خوشی کی خاطر اس سے شادی کر لی تھی۔ ہاں سبکتگین ظفر اتنا فرمانبردار تو تھا ہی۔ بہت شکریہ، میرے پاس ہے سب کچھ۔ اس کے پہلو سے نکل کر وہ بیڈ پر اپنا تکیہ درست کرتی کروٹ بدل گئی تھی۔ آنکھوں کے کنارے بھیگے تو دل کی بستی ڈوبنے لگی۔ کیا میں سبکتگین سے محبت کرنے لگی ہوں؟ سینے تک اوڑھے کمبل کو دونوں مٹھیوں سے دبوچتی وہ اپنے آپ میں سمٹنے لگی تھی۔ کہنے کو تو اس وقت کہہ دیا تھا، لیکن جب کاشف کے نکاح کے لیے تیار ہونے کے لیے الماری کھولی تو ایک بھی سوٹ اس قابل نہیں لگا جو وہ اپنے اکلوتے بھائی کے نکاح پر پہن کر جاتی۔ دو قابل غور جوڑوں کو الماری سے نکال کر اپنے سامنے کیے الٹ پلٹ رہی تھی، جب سبکتگین نے الماری کھول کر ایک شاپر اس کی طرف بڑھایا۔ بڑے بڑے ڈائیلاگ بولنے سے پہلے اگر لمحہ بھر کے لیے سوچ بچار کر لی جائے تو کوئی مذائقہ نہیں ہے، آرام سے کہتا وہ ڈریسنگ کے آئینے میں کھڑے ہو کر بال بنانے لگا تھا۔ سفید کاٹن کے کلف لگے شلوار قمیض میں آستینے موڑے، پاؤں میں سیاہ پشاوری جوتے پہنے، نئے کٹنگ کیے بالوں کو سلیقے سے جماتا وہ سر سے پاؤں تک شاہکار تھا۔ تیار ہو کر باہر آ جاؤ، ہم لیٹ ہو رہے ہیں۔ برش ڈریسنگ ٹیبل پر رکھتے وہ اس کی طرف پلٹا تھا۔ شہوار نے فوراً نگاہوں کا زاویہ بدلا۔ اس کے باہر جانے کے بعد شاپر کھولا۔ سرخ رنگ کا شیفون کا خوبصورت سا سوٹ جس پر کالے دھاگوں اور شیشے سے کام کیا گیا تھا۔ وہ ہمیشہ سیاہ، سرمئی اور مٹیالے سے رنگ پہنے رکھتی۔ پہلی بار اتنا الگ اور کھلتا ہوا رنگ پہنا تو بہت عجیب سا محسوس ہوا۔ پھپھو نے دیکھتے ہی اس کی بلائیں لی تھیں، جبکہ وہ بے نیاز سا موٹر سائیکل اسٹارٹ کرنے لگا۔ شہوار کے اندر چھن سے کچھ ٹوٹا تھا۔ وہ مٹیالے رنگ پہنے یا دھانی رنگ اوڑھے، اس کی نظروں میں کبھی نہیں جچ سکتی۔ اماں کے گھر رائل بلو ساڑی کے ساتھ ہم رنگ اسٹون کا نیکلس پہنے صدف پہلی نگاہ پڑتے ہی وہ کہیں پس منظر میں چلی گئی تھی۔ اونچی نازک ہیل نے اس کی دراز قامت کو مزید نمایاں کر دیا تھا۔ اب بھی اگر تم نہ پہنچتی تو میں اپنا نکاح کینسل کرنے لگا تھا۔ سفید سوٹ پر سیاہ جیکٹ کو درست کرتے کاشف نے اس کے سر پر چپت لگائی۔ نکاح پر صرف قریبی رشتہ داروں کو ہی مدعو کیا گیا تھا۔ شرماتی، جھجکتی نگین کو کاشف کے پہلو میں بٹھا دیا گیا۔ ان لوگوں پر خرچے کا اضافی بوجھ نہ پڑے، یہی سوچ کر ابا نے کھانے کا انتظام اپنی طرف سے کیا تھا۔ مبارک ہو، سنا ہے بہت کامیابیاں سمیٹ رہے ہو۔ ساڑی کی فال درست کرتی صدف سبکتگین کی طرف چلی آئی تھی۔ دعائیں ہیں چاہنے والوں کی۔ کمر کے پیچھے ہاتھ باندھے وہ مسکرایا تھا۔ اتنا یقین ہے؟ صدف نے بڑی بڑی خوبصورت آنکھیں پھیلائیں۔
بالکل یقین کے ستونوں پر ہی تو ساری عمارت کھڑی ہے، اعتبار، اپنائیت اور محبت کی۔ قدرے فاصلے پر دادی کے ساتھ صوفے پر بیٹھی شہوار کی نگاہ بار بار بھٹک کر ان دونوں کی طرف اٹھ جاتی۔ یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں اگلی قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔